آپ کی ہر پریشانی کا حل اسلامی کلک، مکمل اسلامی چینل۔ بیماری کوئی بھی ہو، انسان کو بیماری سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اور انسان کو ان تدابیر اور ان عوامل کو اختیار کرنا چاہیے جن کو اختیار کرنے کے بعد انسان بیماریوں سے محفوظ رہے اور اس کی صحت اچھی رہے۔ یوں تو ہر ایک بیماری ہی تکلیف اور پریشانی کا باعث ہوتی ہے، مگر کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جب انسان ان کا شکار ہوتا ہے تو بیمار کے ساتھ ساتھ دیگر افراد بھی اس کی وجہ سے تکلیف میں آ جاتے ہیں۔ ایسی ہی بیماریوں میں سے ایک بیماری جس کا نام کھانسی ہے، اور کھانسی کے اندر کالی کھانسی ایک ایسا نامراد مرض ہے اور بالخصوص اگر بچوں کو ہو تو بہت زیادہ پریشان کرتی ہے۔ آج اس نامراد اور جان نہ چھوڑنے والے مرض سے نجات کے لیے دو نہایت ہی مختصر سہل اور مجرب وظیفے کلام مجید فرقان حمید سے لے کر آپ کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ ان میں سے جو چاہیں اختیار کر سکتے ہیں۔ کامل یقین کے ساتھ اگر اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی کالی کھانسی بھی ختم ہو جائے گی، یا کوئی بھی کھانسی کسی بھی وجہ سے ہو انشاءاللہ تعالی اس سے آرام حاصل ہو جائے گا۔ نمبر 1، 7 دن تک 41 مرتبہ سورہ علم نشرہ پانی پر دم کر کے مریض کو پلایا جائے اور اسی صورت کو لکھ کر گلے میں تعویذ بنا کر پہنا دیا جائے۔ انشاءاللہ تعالی اس مریض کو شفا حاصل ہو جائے گی اور کھانسی دور ہو جائے گی۔ اسی مرض کے لیے، کالی کھانسی کو دور کرنے کے لیے ایک اور مفید اور مجرب عمل وہ یہ ہے، کلام مجید فرقان حمید ہی سے سورہ غاشیہ 3 مرتبہ پانی پر دم کر کے اس کو پلایا جائے۔ سورۃ غاشیہ کو 3 مرتبہ دم کر پانی پر پلایا جائے اور اسی کو لکھ کر گلے میں تعویذ پہنایا جائے۔ انشاءاللہ تعالی کالی کھانسی یا جو بھی کھانسی ہو ختم ہو جائے گی۔ نہایت ہی مفید اور مجرب ہے۔